الدين الخالد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. محترم علماء کرام، بزرگوں اور دوستوں، نوجوان ساتھیوں، ماں اور بہنوں، مسجد اہل حدیث رسول پورا میں آج بہت آنن فانن یہ پروگرام رکھا گیا. سدھارتھ نگر کے ایک پروگرام میں ہمارے عزیز شیخ سرفراز فیضی حفظ اللہ سے بات چیت ہوئی، اور جب یہ معلوم ہوا کہ یہ بنارس سے ہی ان کی واپسی ہے ممبئی کے لیے، تو اس موقع کو غنیمت سمجھتے ہوئے اس مسجد میں آج کا یہ پروگرام رکھا گیا، اور الحمدللہ بڑا کامیاب پروگرام رہا. بڑا شاندار خطاب آپ نے مال کی فضیلت، اہمیت اور ضرورت پر ابھی سماعت کیا. بنارس میں اس وقت ہم جانتے ہیں کاروباری اعتبار سے بڑا بحران کا دور چل رہا ہے. بنارس کے بہت سارے علاقوں میں بڑی تعداد میں مسلمان نوجوان روزی روٹی کے مسئلے کو لے کر کے پریشان ہیں. بہت سارے نوجوان بنارس چھوڑ کر کے سورت اور بنگلور بھی گئے ہیں. اللہ سے دعا کیجیے، اللہ ہم سب کی روزی روٹی میں برکت عطا فرمائے، اللہ روزی روٹی کے مسائل کو حل کر. یقیناً مال انسانی زندگی کی بڑی اہم ضرورت ہے میرے بھائی، اور مال کے بغیر نہ انسان دین کے تقاضوں پر عمل کر سکتا ہے، نہ دنیا ہی اس کی درست ہو سکتی ہے. اور بہت اچھا موٹیویشن تھا شیخ کے خطاب میں، ہمارے نوجوانوں کو ایک پیغام یہ بھی دیا شیخ نے کہ ہمیں مال کمانے کے لیے آگے بڑھنا چاہیے، تجارت اور کاروبار کے میدان میں بھی ہمیں محنت کرنی چاہیے. میں یہاں ایک بات اور جوڑوں گا، عام طور سے بنارس کا جو ماحول ہم دیکھتے ہیں، ہمارے لڑکوں میں، نوجوان لڑکوں میں تعلیم کا تناسب بہت کم ہے. لڑکیوں کو تو لوگ پڑھاتے ہیں، اب تو ماشاء اللہ گریجویشن بھی کرا رہے ہیں لوگ لڑکیوں، بڑی تعداد میں وسنتا میں ہمارے یہاں کی لڑکیاں پڑھ رہی ہیں، آپ کے جو ہے اگرسین میں لڑکیاں پڑھ رہی ہیں، بی ایچ یو کے اندر ہیں. تو لڑکیوں کو تو پڑھانے کا رجحان ہے، لڑکوں کو پڑھانے کا رجحان ہے، اور یہ سمجھا جاتا ہے کہ بھائی ان کو پڑھانے کی ضرورت بھی نہیں ہے. لڑکے عام طور سے بہت پڑھ لیے، ہائی اسکول کر لیا انہوں نے، انٹر کر لیا، اور اس کے بعد ان کو کام دھام میں لگا دیا گیا. اس کا نقصان کیا ہو رہا ہے؟ ایک نقصان تو یہ ہو رہا ہے کہ ہمارے نوجوان لڑکوں کے اندر جب تعلیم کی کمی ہے تو تہذیب کی بھی کمی ہے. مسلمان علاقوں میں آپ چلے جائیں، نہ بات کرنے کی تمیز ہے، نہ یعنی اٹھنے بیٹھنے کی تمیز ہے، زبان پر گالی ہے، بدتمیزی ہے، بےہودگی ہے. آپ غیر مسلم علاقوں میں جا کے دیکھیں، فرق محسوس ہوگا. کبھی آپ نے غور کیا؟ آپ کی لڑکیاں کوچنگ کرنے کے لیے غیر مسلم علاقوں میں جائیں، آپ کے علاقے میں قیمہ کی پوڑی بہت اچھی ملتی ہے، آپ کے علاقوں میں چکن فرائی بہت اچھا ملتا ہے، آپ کی قوم کھانے اور پینے میں مری پڑی ہے، اور دوسری قوم کے لوگ محنت مزدوری کر کے اپنے بچوں اور بچیوں کو پڑھا رہے ہیں. آپ بچیوں کو پڑھا رہے ہیں، معاف کیجیے، بچوں کو نہیں پڑھا رہے ہیں. یہ جو ڈس بیلنس ہے، یہ جو عدم توازن ہے، لڑکے ہمارے قوم کے جاہل اور ان پڑھ رہ جا رہے ہیں اور لڑکیاں پڑھ رہی ہیں، یہ عدم توازن بھی بہت بڑی وجہ ہے آج مسلمان لڑکیوں کے بھگوا لو ٹریپ کے شکار ہونے. ہم بیٹھ کر کے ویڈیو بنا لیں اور واٹس ایپ پر لمبی چوڑی باتیں کر لیں، کیا مطلب ہے بھائی؟ آپ موقع فراہم کر رہے ہیں اپنی قوم کی بیٹیوں کو، ان کو آپ تعلیم دے رہے ہیں، اور آپ پھر ان لڑکیوں کی شادی کرنے کے لیے جو جوڑا ہے، جو کپل ہے، جو ان کا شریک حیات ہے، وہ لڑکی گریجویشن کی ہے، لڑکی پڑھی لکھی ہے، لڑکے ہمارے یہاں کے ہائی اسکول سے آگے بڑھ ہی نہیں رہے، تو تعلیم میں بھی اپنے لڑکوں کو بھی آگے بڑھائیے.
اور جب یہ تعلیم میں آگے بڑھیں گے تو اس کا امپیکٹ کاروبار پر بھی پڑے گا۔ اچھی تعلیم حاصل کیجیے، اچھا کاروبار کیجیے۔ اور آپ نے شیخ کی پوری تقریر سنی، اور ایک بات میں اور کہوں گا، شیخ نے باتی بات میں کہا کہ جہیز کا رواج بنارس میں کم ہے، لیکن ہے۔ جہیز کے ساتھ ساتھ ہمارے یہاں صرف جہیز کا مسئلہ نہیں، میں تو دیکھتا ہوں ہمارے یہاں لڑکیوں کی شادی جس قدر مشکل کام ہے، اسی قدر مشکل لڑکوں کی شادی۔ مجھ سے بعض نوجوان لڑکوں نے کہا کہ ہمارے رشتے نہیں لگ رہے ہیں۔ کیوں نہیں لگ رہے؟ ہم اچھا کما رہے ہیں، لیکن ہمارے یہاں رشتہ دیکھنے والے آتے ہیں، سب کچھ ٹھیک ہے، لڑکا ٹھیک ہے، پڑھا لکھا ہے، صحیح ہے، گھر بہت چھوٹا ہے۔ بھائی آپ ممبئی جیسے شہروں میں چلے جائیں، اپنا گھر ہونا بہت بڑی بات ہے۔ لوگ کرائے کے مکانوں میں رہتے ہیں، یہاں تو الحمدللہ چھوٹا سا ہی اپنا گھر ہے، اور وہ لڑکی والے خود کسی جھوپڑی میں رہتے ہوں گے، مگر ان کو چاہیے صاحب محل چاہیے، وہ آئیں گے رشتہ دیکھیں گے، سب صحیح ہے، گھر بہت چھوٹا ہے۔ یہ وجوہات ہیں جس کی وجہ سے آج رشتے ناطے مشکل ہو رہے ہیں۔ پھر لڑکوں کی بھی شادیاں جب ہو رہی ہیں تو ڈال پہ صاحب، پہلے میں سنتا تھا 11 جوڑے کپڑے جا رہے ہیں، اب تو کہیں 15 جوڑے، 21 جوڑے، 25 جوڑے کپڑے جا رہے ہیں۔ پھر لڑکی کے گھر میں کہیں شادی ہے، بدھاوا کے نام پہ 50-50-60-60 ہزار روپئے کا خرچ منیمم میں بتا رہا ہوں۔ یہ جو رسم و رواج ہے میرے بھائی، مڈل کلاس کی کمر توڑ کے رکھتی ہے رسم و رواج، قرضے لے لے کے ان رسم و رواج، اس جھوٹی ناک، اس جھوٹی شان و شوکت کو لوگ پورا کر رہے ہیں۔ زندگی حرام ہو، جینا حرام ہو چکا ہے۔ اور ہم جو کہتے ہیں نا کہ ہمارے یہاں لڑکیوں کو جائیداد میں حصہ نہیں دیا جاتا، بہنوں کو حق نہیں دیا، اس کی بھی بہت بڑی وجہ یہی ہے، وہ باپ کے ساتھ کمانے والے بھائی زندگی بھر اپنی بہنوں کے بچوں کے پیدا ہونے کے بعد، ان کی شادی کے بعد، جو دنیا بھر کے یہ رسم و رواج، یہ بیہوا، یہ دکھوا، یہ بداوا، ان کو پورا کرتے کرتے ان کی زندگی گزر جاتی ہے۔ کیا یہ سماج کا ایک یہ برننگ ایشو نہیں ہے؟ کیا اس موضوع پر غور کرنے کی ضرورت نہیں ہے؟ کہاں مر گئے ہمارا یہ پورا برادرانہ تنظیم اور ہمارے ذمہ داران؟ کیا ان رسم و رواج کو توڑنے کے لیے انہیں آگے بڑھنے کی ضرورت نہیں ہے؟ مڈل کلاس کے لوگوں کی کمر توڑ کے رکھتی ہے ان رسم و رواج نے میرے بھائی۔ اور بات آئی ہے رسم و رواج کی، تو ایک بات میں سرسری طور پر اور کہنا چاہوں گا، ہمارے یہاں میت کے تعلق سے بڑی رسم و رواج ایسا، کوئی مر گیا جنازہ ایسے ہونا چاہیے، مردے کو گھر سے نکال رہے ہیں، پیتانے سے نکال، جبکہ اس کوئی مسئلہ نہیں، سرہانے سے نکال دو، پیتانے سے نکال دو، مرنے کے بعد اگر چارپائی قبلہ رخ ہے نہیں ہے کوئی مسئلہ نہیں، ہمارے یہاں مسئلے پر مسئلہ بنا کے لوگوں نے رکھا ہے۔ جنازے کی نماز اپنے اہل حدیثوں کے میں پڑھانے جاتا ہوں، وہاں جائے نماز لا کے رکھی، بھائی کیوں جائے نماز لا کے رکھی؟ اگر جائے نماز کی ضرورت امام کو تو پھر سارے مقتدیوں کو بھی جائے نماز، وہاں سجدہ کون سا کرنا ہے بھائی؟ دنیا بھر کی رسم و رواج، زندگی بھر عورت کسی سے پردہ نہیں کرتی، مر گئی، شوہر مر گیا تو صاحب عدت میں ولی صاحب کس سے پردہ کرنا ہے؟ ابھی ایک ہمارے خاندان میں ایک خاتون کا انتقال ہو، ہمارے بڑے ابا کی بیٹی کا انتقال ہو، اب وہ ان کے گھر والوں نے مجھ سے کہا کہ آپ قبر میں اتر جائیے، مجھے مسئلہ معلوم تھا کہ بھائی اتر سکتے ہیں، محرم کا ہونا شرط نہیں ہے قبر میں اترنے کے، میں اتر گیا۔ اب صاحب ہمارے محلے میں بعض لوگ بڑی باتیں کرنے لگے، ولی صاحب کیوں اتر گئے قبر میں؟ کزن کے جو رشتے ہوتے ہیں بڑے ابا کی لڑکی یا چچا کی لڑکی، وہ تو غیر محرم ہوتی ہے نا، غیر محرم تھے کہ کیوں اتر گئے؟ بھائی آپ کو اگر مسئلہ نہیں معلوم ہے تو آپ مسئلہ پتا کریں گے نا، کہ آپ اعتراض کریں گے، آپ غیبتیں کریں گے؟ یہ بڑا مسئلہ ہے ہماری قوم کا، یہ بڑا مسئلہ ہے ہمارے علاقے کا۔ اللہ کے رسول کی بیٹی کا انتقال ہوا، حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ کے نبی نے کہا کہ قبر میں ایسا انسان اترے جس نے رات میں بیوی سے ملاقات نہیں کی۔ حضرت ابو طلحہ انصاری نے کہا کہ میں نے ملاقات نہیں کی۔ ابو طلحہ انصاری اترے اللہ کے رسول کی بیٹی کی قبر، وہ تو کوئی محرم نہیں تھی۔ اسی حدیث کو پیش نظر رکھے شیخ ابن عثیمین وغیرہ کا فتویٰ ہے کہ محرم کا ہونا قبر میں اترنے کے لیے شرط، بہتر ہے بھائی ہو، باپ ہو، شوہر ہو، اترے، لیکن اگر کوئی دفن وغیرہ کے مسائل جانتا ہے اچھی طریقے سے تو غیر محرم بھی اتر سکتا ہے، کوئی مسئلے کی بات نہیں۔ ہمارے یہاں بڑے مسئلے ہیں صاحب، شوہر کا انتقال ہو گیا، عورت عدت میں ہے تو مولوی صاحب کس سے پردہ کرے؟ بھائی زندگی میں جتنے مردوں سے پردہ کرنا اسی سے عدت میں بھی کرنا، عدت میں کوئی اسپیشل پردہ نہیں ہے۔ تو ہمارے یہاں میت کے تعلق سے اور شادی کے تعلق سے جو یہ رسم و رواج ہیں، ان پر ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے، اور جو چیزیں شریعت سے ٹکراتی ہیں اور جو چیزیں ہمارے لیے بوجھ ہیں انہیں ہمیں چھوڑ دینا چاہیے میرے بھائیو۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔ میں آج کے اس پروگرام میں جس موضوع پر کچھ بات رکھنا چاہتا ہوں، وہ سمجھیے اس وقت کا کرنٹ ایشو ہے، یہ گرمی کا جو موسم ہے، اس وقت مئی کا مہینہ ہے،
اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ صاحب گرمی بے انتہا ہے۔ تو یہ جو گرمی ہے، اس گرمی کے تعلق سے ہماری شریعت کیا کہتی ہے؟ ایک مہینہ تھا دسمبر کا، جنوری کا، ہم نہاتے تھے تو گیزر میں پانی گرم کر کے نہاتے تھے، آج ٹنکی کا پانی آلریڈی کھولا ہوا آ رہا ہے۔ اس وقت ہم سردی کی وجہ سے آگ کے پاس بیٹھتے تھے کہ ہمیں گرمی لگے، اور آج گرمی سے برا حال ہے، ہم گھر میں بھاگتے ہیں، کولر میں، پنکھے میں، اے سی میں انسان ٹھنڈک حاصل کرتا ہے۔ یہ جو موسموں کی تبدیلی ہے، یہ بھی اللہ کی بہت بڑی نشانی ہے۔ اللہ تعالیٰ اگر چاہتا تو سارے موسم ایک جیسا بناتا، مگر اللہ نے موسم الگ الگ بنائے، اور یہ جو موسم الگ الگ بنائے اس میں اللہ کی بہت ساری حکمتیں ہیں۔ کائنات کا نظام نہیں چل سکتا تھا اگر موسم ایک جیسا ہوتا۔ جن علاقوں میں صرف سردی ہے وہاں زندگی بڑی مشکل ہے، یا صرف گرمی ہے وہاں زندگی بہت مشکل ہے۔ یہ ہمارے یہاں جو جاڑا، گرمی، برسات، یہ جو موسموں کی تبدیلی ہے، یہ اللہ کی بہت بڑی نشانی ہے۔ اللہ نے فرمایا سورہ آل عمران کے اندر، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب، بے شک آسمانوں اور زمین کی تخلیق میں اور رات اور دن کے آنے جانے میں عقل مندوں کے لیے بہت ساری نشانیاں ہیں۔ کائنات کے اندر عقل مندوں کے لیے نشانیاں ہیں۔ اب عقل مند کون ہے، جینیس کون ہے؟ اللہ نے عقل مندوں کی پہچان بیان کی، الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم۔ عقل مند وہ لوگ ہیں جو کھڑے ہو کر کے اللہ کو یاد کرتے ہیں، بیٹھ کر کے اللہ کو یاد کرتے ہیں، لیٹ کر کے اللہ کو یاد کرتے ہیں۔ جو انسان اللہ کو یاد کرتا ہے، اللہ کا ذکر کرتا ہے، اللہ کی توحید پر ہے، وہ عقل مند ہے۔ بڑے بڑے ڈگری والے، بڑے بڑے جینیس، سپریم کورٹ کے جج، ہائی کورٹ کے جج آ کے اگر پتھر کی بنی ہوئی شرمگاہ کے آگے آگے سر جھکا دیں، تو یہ انسان کی اس سے بڑھ کے بدنصیبی کیا ہوگی؟ میرے بھائی، انسان کا علم، اس کی ڈگری، اس کی ذہانت، اس کی مت ماری جاتی ہے کہ وہ کریشن کی عبادت کرتا ہے۔ اللہ نے اگر ہمیں اور آپ کو توحید کی نعمت سے نوازا ہے، ہزار بار اللہ کا شکر ادا کیجیے۔ میرے بھائی، عقل مند وہ ہے، قرآن کہہ رہا ہے، جو اللہ کو یاد کرتا ہے۔ وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور عقل مند لوگ زمین و آسمان پہ غور کرتے ہیں۔ ہمارے یہاں صاحب سائنس اور اس سے متعلق چیزوں کو ہم سمجھتے ہیں صاحب اسلام سے اس کا کوئی تعلق نہیں۔ ایک انسان اگر سائنس کا اسٹوڈنٹ ہے، سائنس کے بارے میں پڑھتا ہے، کائنات کے بارے میں غور کرتا ہے، اسلام اس سے منع نہیں کرتا، اسلام تو اس کی تعلیم دیتا ہے۔ زمین و آسمان پہ غور کرنا یہ مسلمان کا کام ہے۔ اللہ کہہ رہا ہے میرے عقل مند بندے وہ ہیں جو کائنات پہ غور کرتے ہیں، اور جب کائنات پہ غور کرتے ہیں تو کس نتیجے پر پہنچتے ہیں؟ ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار۔ جب غور کرتے ہیں تو اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ اے اللہ، یہ سسٹمیٹک کائنات، یہ ویل بیلنسڈ، ویل مینجڈ، اتنے توازن کے ساتھ جو یہ کائنات چل رہی ہے، اللہ یہ بے مقصد تو پیدا نہیں ہوئی ہے، ایک نظام اس میں کام کر رہا ہے، ایک طاقت کام کر رہی ہے، اور وہ تیری طاقت ہے اللہ۔ اے اللہ، تو پاک ہے ہر قسم کے شخص۔ انسان کائنات پہ غور کرے تو اللہ کی توحید کے دلائل اس کے ذہن پر کھلتے چلے جائیں گے۔ تو یہ جو گرمی کا موسم ہے میرے بھائی، یہ اللہ کی ایک نشانی ہے۔ اور اس گرمی میں جب بیٹھتے ہیں، آپس میں بات چیت کرتے ہیں، تو ہماری گفتگو عام طور سے ہوتی ہے صاحب موسم بڑا سخت ہے آج کل۔ جب بیٹھیے، جہاں بیٹھیے، موسم کی شدت کا ہم شکوا کرتے ہیں کہ بھائی پارا آج کتنا، 45 ہے، 46 ہے، کیا ہے؟ کبھی آپ نے شریعت کے پوائنٹ آف ویو سے غور کیا کہ گرمی کیوں آتی ہے؟ آئیے ایک حدیث آپ کو سناتا ہوں، اور جب یہ آپ حدیث سنیں گے نا، تو اس کو عقل اور لاجک اور سائنس کے ترازو پر آپ رکھیں گے تو شاید آپ کو بات جو ہے وہ بہت مضبوط نہیں نظر آئے گی۔ لیکن شریعت نام ہی اسی چیز کا ہے کہ اپنی عقل کو تابع کر دیا جائے قرآن و سنت۔ شریعت اس بات کا نام نہیں ہے کہ آپ شریعت کو عقل پر تولیں، شریعت اس چیز کا نام ہے کہ آپ عقل کو جھکا دیں شریعت کے آگے۔ یہ گرمی اور سردی کیوں ہوتی ہے، آئیے ایک حدیث پڑھ کے سناتا ہوں۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا اشتد الحر فابردوا بالصلاۃ، جب گرمی سخت ہو جائے تو نماز کو ٹھنڈا کر کے پڑھو، ظہر کی نماز تھوڑا تاخیر سے پڑھو، جب تھوڑا سورج کی تپش کم ہو جائے۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا، فإن شدت الحر من فیہ جہنم، اس لیے کہ گرمی کی شدت
جہنم کے سانس لینے کی وجہ سے. اس کے بعد اللہ کے نبی نے فرمایا اشتقت النار الی ربها, جہنم نے اپنے رب سے شکایت کی اور کہا کہ اے اللہ اکل بعضی بازا, میں اتنی گرم ہوں, میرے اندر اتنی زیادہ گرمی ہے کہ اے اللہ میرا بعض حصہ بعض کو کھا رہا ہے. تو اللہ نے جہنم کو سانس لینے کی اجازت دی. اس کا مطلب کہ جہنم صرف ایک جگہ کا نام نہیں ہے, جہنم کے اندر بھی سینس ہے, جہنم سانس لیتی ہے, جہنم بات کرتی ہے. اللہ نے کہا ہے جہنم میں تجھے دو سانس لینے کی اجازت دیتا ہوں, نفس فی الشتاء و نفس فی الصیف, ایک سانس وہ لیتی ہے گرمی کے موسم میں اور ایک سانس وہ لیتی ہے سردی کے موسم میں. فذالک اشد ما تجدون من الزمہریر وذالک اشد ما تجدون من الحر, اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو بہت سخت گرمی تم محسوس کرتے ہو یہ جہنم کے سانس لینے کی وجہ سے, اور بہت سخت سردی محسوس کرتے ہو یہ جہنم کے سانس لینے کی وجہ سے. تو یہ گرمی کی شدت ہمارا عقیدہ ہے, یہ بالکل بخاری اور مسلم کی صحیح حدیث ہے. ہمارا عقیدہ ہے, ہمارا ایمان ہے کہ جہنم کے سانس لینے کی وجہ سے ہو. اور اس گرمی میں جب ہم پسینے پسینے ہو جاتے ہیں اور ہم کہتے ہیں صاحب جہاں سورج تو آگ اگل رہا ہے, اس گرمی میں ہمیں جہنم کی آگ کی تپش کو یاد کرنا چاہیے اور اس آگ سے بچنے کے بارے میں سوچنا چاہیے. جہنم کی آگ کیسی ہوگی؟ فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى يَوْمَ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ مَا سَعَى وَبُرِّزَتِ الْجَحِيمُ لِمَن يَرَى. میرے بندو یاد کرو جب قیامت آئے گی, جس دن انسان یاد کرے گا اس نے دنیا میں کیا کیا کرتوت کیے ہیں. وَبُرِّزَتِ الْجَحِيمُ لِمَن يَرَى, اور بھڑکتی ہوئی جہنم کی آگ لوگوں کے سامنے لے آئی جائے گی. فَأَمَّا مَن طَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا, جس نے دنیا میں اپنی منمانی کی ہوگی, جس نے اللہ کے قانون سے بغاوت کی ہوگی, جس نے آخرت کے اوپر دنیا کو ترجیح دی ہوگی. فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى, اس کا ٹھکانہ وہ بھڑکتی ہوئی جہنم کی آگ ہوگی. بدرڈیہ سے راجہ پورا کا 5-6 کلومیٹر کا سفر میں ڈیلی طے کرتا ہوں بائک سے. یہ ہتھیلی جو ہے دھوپ میں, میری باقی باڈی کے کلر سے اس کا کلر الگ ہے صرف دھوپ کی وجہ سے. آپ لوگ بھی اس کو محسوس کرتے ہوں گے جو بائک وغیرہ چلاتے ہیں. آپ یہ غور کیجئے میرے بھائیوں, اتنا دور ہے سورج, 9,30,00,000 میل, تقریباً 14,90,00,000 کلومیٹر دور ہے سورج. اتنی دوری پر ہونے کے باوجود اس موسم میں سورج کی جو ریز ہوتی ہیں جب ہمارے جسم پر پڑتی ہیں تو ہمارا شریر کالا ہو جاتا ہے. کتنی کریمز آتی ہیں مارکیٹ میں چہروں کو اور بدن کو سن ریز سے بچانے کے, جہنم کی آگ سے کون سی کریم بچائے گی میرے؟ قرآن کا 29 پارا اللہ جہنمی کا ذکر کرتا ہے تو کہتا ہے سَأُسْلِيهِ سَقَرْ وَمَا أَدْرَاكَ مَا سَقَرْ لَا تُبْقِي وَلَا تَذَرْ لَوَّاحَةٌ لِّلْبَشَرْ, اے میرے بندو ہم اپنے جہنمی بندے کو جہنم میں ڈالیں گے جس کا نام سقر ہے, اور تم کیا جانو کہ سقر کیا ہے؟ لا تبقی ولا تذر, وہ جہنم کسی کو چھوڑنے والی نہیں ہے. لواحۃ للبشر, وہ انسان کی کھال کو کھینچ لینے والی ہوگی, انسان کی کھال کو جھلسا دینے والی ہوگی. اس جہنم کی آگ کی گرمی کو ہمیں اس گرمی کے موسم میں یاد کرنا چاہیے. ہمیں راتوں میں نیند نہیں آتی, جس کے گھر میں اے سی نہیں ہے, کولر نہیں ہے, لائٹ کا انتظام نہیں, انورٹر نہیں ہے, چھتوں پہ سو رہا ہے بیچارہ, ہوا نہیں چل رہی, پریشان ہے, نیند نہیں آ رہی گرمی کی وجہ سے. اور صحابہ کرام کو نیند کیوں نہیں آتی تھی میرے بھائی؟ یہ شداد بن اوس انصاری ہیں رضی اللہ تعالیٰ, رات میں سوتے ہیں نیند نہیں آتی, کہتے اللہم ان ہذہ النار اذهبت عنی النوم, اے اللہ جہنم کی آگ نے میرا جینا میرا سونا حرام کر دیا ہے, مجھے بستر پہ نیند نہیں آتی ہے, رات میں اٹھ کر کے تہجد کی نماز پڑھتے قیام اللیل کرتے یہاں تک کہ صبح ہو جاتی ہے. یہ عمر بن عبدالعزیز ہیں, یہ لوگوں کو نماز پڑھا رہے ہیں,
سورہ واللیل کی تلاوت کر رہے ہیں، واللیل اذا یغشا والنہار اذا تجلا، پڑھتے پڑھتے جب اس آیت پر پہنچتے ہیں، فانذرتکم نارن تلظا، اے میرے بندو ہم تم کو اس آگ سے ڈراتے ہیں، اس جہنم کی آگ سے میں تم کو ڈرا رہا ہوں جو بھڑک جانے والی ہے، جس آگ کے شعلے بھڑک جانے والے ہیں۔ جب اس آیت پر حضرت عمر بن عبدالعزیز پہنچتے ہیں، ہچکیاں بچ جاتی ہیں، رونے لگتے ہیں، اس قدر روتے ہیں کہ آگے کی آیتوں کو نہیں پورا کر پاتے۔ یہ ہمارے اسلاف تھے میرے بھائی۔ ہم اور آپ کس دنیا میں جی رہے ہیں؟ ہمیں اس دنیا کی گرمی سے بچنے کی چنتا اور فکر ہے؟ اپنی حیثیت کے مطابق، اپنے کیپیسٹی کے مطابق ہم اس گرمی سے بچنے کا انتظام کرتے ہیں۔ کوئی کولر لگائے ہوئے ہے، کوئی اے سی لگائے ہوئے ہے، کوئی بیچارہ پنکھے سے کام چلا رہا ہے، کسی کے گھر میں وہ بھی نہیں ہے۔ دنیا میں ہر طریقے کے لوگ، قیامت کے دن کی گرمی، اس گرمی سے بچنے کا بھی کوئی اپائے کیا ہے ہم نے؟ یہ سورج آج کروڑوں میل دور ہے، تقریباً 14-15 کروڑ کلومیٹر دور ہے، قیامت کے دن یہ سورج کہاں ہوگا؟ آئیے حدیث دیکھتے ہیں۔ اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں بخاری اور مسلم کے بارے میں، تدن الشمس یوم القیامت من الخلق کمقدار میل، قیامت کے دن یہ سورج ایک میل کی دوری پر ہوگا، اور لوگ اپنے اپنے عمل کے اعتبار سے پسینے میں ڈوبے ہوئے ہوں گے۔ فمنہم من یکون الی کعبیہ، کوئی ٹکنے تک ہوگا، ومنہم من یکون الی رکبتیہ، کوئی گھٹنے تک ہوگا، ومنہم من یکون الی حقویہ، کوئی کمر تک ہوگا، ومنہم من یلجم الارق الجاما، اور کسی کے منہ میں پسینہ جا رہا ہوگا۔ دنیا میں تو ایسا نہیں ہوتا، دنیا میں اگر کوئی ندی ہے، کوئی دریا ہے، تو ظاہر ہے اس کا لیول ایک ہوتا ہے، مگر یہ قیامت کے دن کی گرمی اور اس کا پسینہ بھی عجیب ہوگا۔ اللہ، انسان کے عمل کے اعتبار سے اس کا پسینہ ہوگا، اور اس دن اللہ تبارک و تعالی ہمارا حساب دے گا۔ کیا اس دن کسی کو اے سی ملے گی؟ اس دن کسی کو پنکھے کی ہوا ملے گی؟ دنیا میں جب ہم دھوپ میں نکلتے ہیں نا، ہم جلدی سے چاہتے ہیں یار گھر آ جائے، جلدی سے چاہتے ہیں کوئی سایہ مل جائے۔ انسان کو دنیا میں دھوپ میں سائے کی تلاش ہوتی ہے۔ جب 9,30,00,000 میل دور ہے اور ہمیں سائے کی تلاش ہے، جب سورج اتنا دور ہے، جب سورج ایک میل کی دوری پر ہوگا، تو کیا ہمیں سائے کی ضرورت نہیں پڑے گی میرے بھائی؟ اس دن سایہ کیسے ملے گا؟ آئیے حدیث دیکھتے ہیں۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، بخاری اور مسلم کی روایت، سبعۃن یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ، قیامت کے دن 7 طریقے کے لوگ ہوں گے جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنا سایہ دے گا۔ دوسری حدیث سے معلوم ہوتا ہے اپنا سایہ سے مراد عرش کا سایہ، اللہ عرش کا سایہ دے گا، اللہ کے عرش کا سایہ نصیب ہوگا کس کو؟ 7 طریقے کے لوگوں۔ نمبر 1، امام عادل، انصاف کرنے والا بادشاہ، انصاف کرنے والا حاکم، انصاف کرنے والا خلیفہ۔ نمبر 1 پر اللہ کے نبی نے نمازی کا نام کیوں نہیں دیا؟ نمبر 1 پر اللہ کے نبی نے روزہ دار کا نام کیوں نہیں لیا؟ حاجی صاحب کا نام کیوں نہیں لیا؟ نمبر 1 پر اللہ کے نبی نے امام عادل کا نام کیوں لیا؟ کیونکہ اگر انصاف کرنے والا بادشاہ ہے تو پوری عوام اس سے فائدہ اٹھائے گی، ایک پورا خلق کثیر اس سے فائدہ اٹھائے گی، اس کا فائدہ بڑا عام ہوگا۔ نمازی کا فائدہ اس کی ذات تک ہے، حاجی کا فائدہ اس کی ذات تک ہے، مگر بادشاہ اگر صحیح ہے، خلیفہ اگر صحیح ہے، تو پوری خلقت اس سے فائدہ اٹھائے گی۔ اس لیے الیکشن آنے والا ہے، سوچ سمجھ کے ووٹ دیجیے۔ آپ جمہوری ملک میں رہتے ہیں، آپ کے ووٹ کی بڑی قیمت ہے، آپ کوشش کیجیے کہ آپ کے اوپر ایسی حکومت، ایسے حکمراں آئیں جو عدل و انصاف کرنے والے، جو سب کو لے کے چلنے والے۔ امام عادل، انصاف کرنے والا جو بادشاہ اور امام ہوگا، وہ قیامت کے دن اللہ کے عرش کا سایہ ہے۔ نمبر 2، وشاب النشا فی عبادت اللہ، اور وہ نوجوان بھی اللہ کے عرش کا سایہ پائے گا جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں گزری ہو۔ ہماری تو نہیں گزر رہی ہے میرے بھائی، ہماری گزر رہی ہے IPL میں سٹے بازی کرنے میں، ہماری گزر رہی ہے رات میں 2-2 بجے تک غیر محرم سے چیٹنگ کرنے میں، ہمارے نوجوانوں کی گزر رہی ہے شراب کی اڈوں پر، ہماری قوم کے نوجوانوں کی گزر رہی ہے فضول چیزوں میں، بربادی میں برباد ہو رہے ہیں نوجوان۔ میں کہتا ہوں آج کے دور میں اگر کوئی نوجوان یہ کہتا ہے کہ صاحب اس کے پاس اتنا بھی کام نہیں کہ وہ اپنے بیوی بچوں کا پیٹ پال سکے، تو کتنا بڑا وہ لاخیرہ ہے۔
کوئی معمولی سے معمولی مزدوری کر کے بھی انسان کم سے کم اس لائق تو ہو سکتا ہے کہ وہ اپنے بیوی بچوں کا پیٹ پال سکے. آج ہمارے کتنے نوجوان ہیں بیکار بیٹھے, جنگر چھٹے ہیں, کوئی کام نہیں, ان بیکار ہیں. یہ بیکاری اور یہ کام چوری, یہ مسلمان کو زیب نہیں دیتی. مسلمان اپنی دین میں بھی, اپنے دین میں بھی مضبوط ہوتا ہے, اپنی دنیا میں بھی مضبوط ہوتا ہے. اللہ کی عبادت میں اپنی جوانی کو گزارتا ہے. کیا بیوی بچوں کو حلال روزی کما کے دینا یہ عبادت نہیں ہے؟ یہ بھی عبادت ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ تمہیں اس لقمے کا بھی ثواب ملے گا جو تم اپنی بیوی کو کھلاتے ہو, لقمت التی تزوع فی امرتی کا, اپنی بیوی کو جو تم حلال روزی کا لقمہ کھلاتے ہو اس کا بھی تمہیں ثواب ملے گا. وہ نوجوان جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں. نمبر تین, ورجل قلبه معلق بالمساجد, اور وہ انسان جس کا دل مسجد میں اٹکا ہو, مسجد میں اس کا دل لگا ہو, ایک نماز پڑھ کے آتا ہے دوسری نماز کی فکر, ایک نماز مغرب پڑھ کے بیٹھا ہے عشاء کے انتظار میں, ایک نماز پڑھ کے دوسری نماز کا انتظار کرنا بھی یہ بہت بڑے ثواب کی چیز ہے. ہمارے لیے تو بڑی یہ امپاسبل بات لگتی ہے یار, مغرب پڑھ کے کوئی بیٹھا رہے گا؟ ہاں بیٹھا رہے, اس کا بڑا ثواب ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں اگر ایک نماز سے لے کر کے دوسری نماز تک انسان بیٹھ کر کے اللہ کا ذکر کر رہا ہے, جتنی دیر بیٹھا ہے اتنی دیر اس کو نماز کا ثواب ملتا ہے. فجر کی نماز پڑھ کے اگر انسان مصلے پر بیٹھا ہے اور سورج کے نکلنے تک بیٹھا رہ گیا, اور سورج جب بلند ہو گیا تھوڑا 15-20 منٹ کے بعد اٹھ کر کے دو رکعت نماز پڑھ لیا, پورے ایک حج اور عمرے کا ثواب ملے گا. یہ بڑے بڑے ثواب شریعت میں بتائے گئے, ہمیں اور آپ کو ضرورت نہیں صاحب, ہم تو پکے اہل حدیث ہیں, جنتی ہیں, جنت ہمارے باپ کی, ہم کو تو ایسی جنت ملتی ہے. خواہشات سے جنت نہیں ملے گی, معاف کیجیے, یہودیوں کی بھی خواہشات تھی. صاحب ہم تو اللہ کے بیٹے ہیں, اللہ کے چہتے بنی اسرائیل ہیں, ہم تو نبیوں کی اولاد ہیں. عیسائیوں نے کیا بھی یہی کانسیپٹ آ گیا کہ صاحب ہمارے گناہوں کو تو عیسیٰ علیہ السلام اپنے کندھے پہ لے کے چلے گئے, سولی پہ چڑھ گئے. اللہ نے قرآن میں کیا فرمایا, لیس بأمانیکم وأمانی أهل الكتاب, جنت تمہاری آرزوؤں سے نہیں ملے گی, جنت تمہاری تمناؤں سے نہیں ملے گی, نہ اہل کتاب کو ملے گی نہ تم کو ملے گی. من يعمل سوءا يجزى به, اگر تم برا عمل کرو گے تو بدلہ تو تم کو ملے گا, بدلہ دیا جائے گا. اللہ کے عمل دیکھا جائے گا. میرے نوجوان, وہ نوجوان جس کا دل مسجد میں اٹکا ہو, آج ایسے نوجوان کہاں ہیں؟ آج تو باقاعدہ مسجد میں اگر مؤذن صاحب دیر میں پہنچے تو کوئی تالا کھولنے والا نہیں, کوئی پہنچنے والا نہیں. بعض علاقوں میں, ملکی پور چلے گئے, اسی بنارس میں ملکی پور میں بعض ٹائم نماز ہی نہیں ہوتی صاحب. مسجد بنا لی ہماری جماعت کے لوگوں نے, لاکھوں خرچ کر کے مسجد بن گئی اور اس مسجد میں کوئی نماز پڑھنے والا نہیں, اس سے بڑھ کے بدنصیبی کچھ ہوگی. مسجد تو بنا لی شب بھر میں ایمان کی حرارت والوں نے, من اپنا پرانا پاپی تھا, برسوں میں نماز ہی بن نہ سکا. نماز چھوڑنا کتنا سمپل کام ہے ہمارے لیے, کبھی آپ نے غور کیا؟ سورج برابر اپنے ٹائم پہ نکلتا ہے, برابر اپنے ٹائم پہ ڈوبتا ہے, کبھی ایسا ہوا؟ 27 مئی کو اگر سورج کے ڈوبنے کا ٹائم 6:40 پر ہے, کیا مجال ہے کہ سورج 6:39 پر ڈوبے؟ کیا مجال ہے کہ سورج 6:42 پر ڈوبے؟ برابر اپنے ٹائم پہ ڈوبتا ہے. یہ سورج ڈوب کے کہاں جاتا ہے, کبھی غور کیا آپ نے؟ سورج سجدہ کرتا ہے. اللہ کے نبی نے حضرت ابو ذر غفاری سے پوچھا کہ اے ابو ذر غفاری, سورج ڈوبا؟ آپ نے کہا اتدری اینا تذهب, کیا معلوم ہے سورج کہاں جاتا ہے؟ کہا کہ میں نہیں جانتا, اللہ اور اس کے رسول زیادہ بہتر جانتے. آپ نے کہا اے ابو ذر غفاری, یہ سورج سجدہ کرنے جاتا ہے, اللہ کے عرش کے نیچے سجدہ کرتا ہے, اور اللہ سے پہلے اجازت مانگتا ہے کہ اے اللہ میں تیرے آگے سجدہ کروں کہ نہ کروں, اور روز اللہ اجازت دیتا ہے. ایک دن ایسا آئے گا اللہ کہے گا نہیں, آج تو جدھر سے آیا ادھر واپس چلا جا, اور اس دن سورج پچھم سے نکلے گا, وہی قیامت کا دن. تو سورج اللہ کے آگے سجدہ کرتا ہے, ہم کتنے بڑے بدنصیب میں رہتا ہے, ہم سجدہ نہیں کرتے. وہ ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے, ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو. بڑا کاروبار میں مندہ ہے, بڑی پریشانی ہے, بڑے ظالم حکمراں ہمارے اوپر مسلط ہو گئے, ہماری مسجدوں میں نمازی کی تعداد تو نہیں بڑی میرے بھائی. اب تو لگ رہا ہے کہ اب قیامت ہی آئے گی, تبھی ہم اپنا حساب محاسبہ کریں گے, ہم اپنے اعمال پر غور کریں گے. اتنی بڑی بڑی مصیبتیں, اتنے بڑے بڑے وائرس, اتنی کثرت سے اموات, وہ ہمیں اللہ کی طرف رجوع پر آمادہ نہ کر سکتے. آج اللہ کے آگے سجدہ نہیں کرتے, ہم کر سکتے لیکن نہیں کر سکتے. کل قیامت کے دن اللہ سجدہ کا حکم دے گا اور ہم چاہ کر کے سجدہ نہیں کر پائیں گے.
اٹھائیے قرآن کو 29واں پارہ، یوم یکشف عن ساق ویدعون الى السجود فلا یستطیعون، جس دن اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی پڈلی کو کھولے گا، اللہ اپنی پڈلی کو کھولے گا۔ اب اللہ کی پڈلی کیسی ہے اللہ زیادہ بہتر جانتا ہے۔ اللہ پڈلی کو کھولے گا اور لوگوں کو سجدے کی طرف بلایا جائے گا، لوگ سجدہ نہیں کر پائیں گے، خاشیتن ابصارہم ترہقہم ذلہ، لوگوں کے چہرے جھکے ہوئے ہوں گے، لوگوں کی نظریں جھکی ہوئی ہوں گی، لوگ چاہ کر کے اللہ کے آگے سجدہ نہیں کر پائیں گے۔ وقد کانوا یدعون الی السجود وہم سالمون، اس کے پہلے تمہیں دنیا میں سجدہ کا حکم دیا جاتا تھا، تم صحیح سلامت تھے لیکن سجدہ نہیں کرتے تھے۔ کبھی غور کرنا میرے بھائیوں، اگر آپ نماز نہیں پڑھتے اللہ کو کیا جواب دو گے، کیا ایکسکیوز دو گے؟ کام دھندا بہت تھا تمہارے پاس، بڑے بڑے کروڑ پتی صحابہ کے بھی آپ نے واقعات سنے، کیا انہوں نے نماز نہیں پڑھی؟ کیا آپ کے بیوی بچے آپ کے راستے میں رکاوٹ ہیں؟ کیا صحابہ کی بیویاں نہیں تھیں، ان کے بچے نہیں تھے؟ کون سی وجہ ہے، کون سا ایکسکیوز آپ اللہ کی بارگاہ میں پیش کریں گے؟ یہ آپ ابھی سے سوچ لیجیے، قیامت کے دن جواب دیں۔ قیامت کے دن اگر گرمی سے بچنا ہے، دنیا میں اے سی لگا لو، دنیا میں کولر لگا لو، دنیا میں انورٹر لگا لو، قیامت کے دن یہ سب کام دینے والے ہیں۔ قیامت کے دن گرمی سے بچنا ہے، ورجل قلبه معلق بالمساجد، اپنے دل کو مسجد سے لگانا ہوگا۔ اور بات آئی ہے تو ایک بات اور سن لیجیے، شیخ سرفراز فیضی صاحب نے ابھی اپنی تقریر میں کہا نا کہ ہمارے دل بڑے چھوٹے ہوں گے، واقعی میں ہمارے دل بہت چھوٹے ہوں گے۔ اس سخت گرمی میں ہمارے یہاں مسجدوں میں خطیب آتا ہے، کوئی مدن پورا سے آتا ہے، کوئی جامعہ سلفیہ سے آتا ہے، کوئی ایک ٹائم کا کھانا اس کو کھلانے کے لیے تیار، یعنی ہم اتنے غریب ہو گئے، ہمارے گھروں میں اتنی طاقت نہیں کہ ہمارے یہاں اگر ہفتے میں کوئی ایک خطیب آتا ہے ہم اس کو ایک ٹائم کا کھانا کھلا سکے، ہم اتنے غریب ہو گئے، اتنے بخیل ہو گئے ہم۔ میں کہتا ہوں اگر محلے میں 50 لوگ ہیں، اگر وہ باری مقرر کر دیں اس ہفتہ میرے ذمے ہوگا، اس ہفتہ میرا ذمہ ہوگا، تو ایک آدمی کی باری 50 میں دینا ہے۔ اور بعض علاقوں میں آپ چلے جائیں، پورے پورے مدرسے چلتے ہیں اور لوگ طلبا کو اپنے گھروں سے جاگیر دیتے ہیں، علماء اور طلبا پر خرچ کرنا یہ مزاج تھا ہماری جماعت کا۔ ابھی ریاض، سعودی عرب کی راجدھانی ریاض میں ایک بڑے عالم سے ملاقات ہوئی ہماری جماعت کے، دکتور عبد الرحمن الفریوائی حفظہ اللہ سے، وہ بتانے لگے بنارس کے ایک صاحب خیر کا تذکرہ، میں نام نہیں لوں گا ان کا، ہمارے ہی علاقے کے تھے، وہ کہتے تھے کہ وہ حاجی صاحب آتے تھے جامعہ سلفیہ میں، اور ہم بچوں کو تو جامعہ کا کھانا ملتا تھا، وہ الگ سے ہمارے لیے چنا لاتے تھے، جو لاتے تھے، ستو لاتے تھے، ہم لوگ طلبا کو دیتے تھے، ان کی کیا رشتہ داری تھی۔ آج آپ چلے جائیں مدرسوں میں پڑھنے والے بعض طلبا بیچارے اتنے غریب بیک گراؤنڈ کے ہوتے ہیں، ان کے گھر میں کوئی پاکٹ منی بھیجنے والا نہیں ہوتا ہے، صبح جامعہ سلفیہ میں یا مدرسوں میں عام طور سے ناشتہ نہیں ملتا ہے، ناشتے کے نام پہ کہیں کہ سوکھا چنا مل جاتا ہے، کوئی عام طور سے ناشتہ نہیں ملتا، ان کے پاس اتنے پیسے نہیں ہوتے کہ وہ چنا خرید سکے، وہ ناشتہ خرید سکے۔ کبھی آپ میرے بھائیوں کسی ایک طالب علم کی مدد کرتے ہیں آپ؟ کبھی یہ جذبہ ہمارے اندر پیدا ہوتا ہے کہ کسی ایک غریب طالب علم کی کفالت ہم لے لیں؟ کیا یہ کرنے کا کام نہیں؟ کسی ایک طالب علم کی کفالت آپ نے اپنے ذمے لے لی اور وہ بچہ کل عالم بنا، حافظ بنا، مبلغ بنا، داعی بنا، اس کے ہر لفظ کا ثواب آپ کو ملے گا، اس کی ہر تقریر کا ثواب آپ کو ملے گا، اس کی ہر نیکی کا ثواب آپ کو ملے گا۔ دین کے لیے اور علماء کے لیے بھی خرچ کرنے کا جذبہ اپنے اندر پیدا، اتنے تنگ دل نہ بنو میرے بھائی۔ ایک جمعہ کا خطیب آتا ہے، اس کو 100-200 کرایہ دینے کی بات آتی ہے، لوگ پوچھتے ہیں مولوی صاحب کتنا لگا کرایہ پورا، کہیں بڑھتی نہ دے دے، ہم 70 روپیہ لگا تو 75 نہ دے دے، اللہ شرم آنی چاہیے، چلو بھر پانی میں ڈوب مرنا چاہیے ہمیں اور آپ۔ اللہ کے نبی کہہ رہے ورجل قلبہ معلق بالمساجد، جس کا دل مسجد میں اٹکا، ورجلان تحابا فی اللہ، اور قیامت کے دن اللہ کے عرش کا سایہ وہ دو لوگ بھی پائیں گے جو محبت کرتے ہیں ایک دوسرے سے اللہ کے، اجتمع علیہ و تفرق علیہ، اللہ کی محبت کے لیے ملتے ہیں، اللہ کی محبت کے لیے جدا ہوتے ہیں۔ ایسی محبت آج کہاں ہے میرے بھائی؟ آج تو اگر کوئی کسی کو فون بھی کرتا ہے تو کسی کام سے کرتا ہے، کوئی کسی سے ملنے جاتا ہے تو کوئی مقصد ہوتا ہے، اللہ کی محبت کے لیے کوئی کسی سے بات کہاں کرتا ہے، کوئی کسی سے ملاقات کہاں کرتا ہے۔ دو لوگ اگر آپس میں اللہ کی محبت کے لیے ملتے ہوں، اللہ کے لیے ایک دوسرے سے محبت کرتے ہوں کہ یہ بندہ توحید پر ہے، میں بھی توحید پر ہوں، یہ ایمان والا، میں بھی، یہ میرا مومن بھائی ہے، یہ عالم دین ہے، یہ دین کا داعی ہے، یہ دین کا یہ خطیب ہے، یہ دین کی خدمت کرنے والا ہے، یہ طالب علم ہے، دین کے لیے اللہ کے لیے اگر محبت ہے، یہ محبت قیامت کے دن کی گرمی سے ہمیں اور آپ کو بچائے۔
اس کے بعد آپ نے فرمایا وَرَجُلٌ دَعْتُ امْرَاتٌ ذَاتُ مَنْصَبٍ وَجَمَالٍ فَقَالَ إِنِّي أَخَافُ اللَّهَ اور قیامت کے دن کی گرمی سے وہ انسان بھی بچے گا جس کو کوئی خوبصورت عورت اور پیسے والی عورت گناہوں کی دعوت دے غلط کام کی دعوت دے اور وہ یہ کہہ کے ٹھکرا دے انی اخاف اللہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں یہ ہونا چاہیے ایک مسلمان نوجوان مسلمان نوجوان گناہوں کا موقع نہ تلاش کرے وہ ناجائز رشتے بنانے کے لیے نمبر لڑکیوں کے نمبر نہ تلاش کرے اس کا معیار اور اس کا کردار تو اتنا بلند ہو اس کو گناہ کی دعوت دے اور وہ یہ کہہ کے ٹھکرا دے نہیں میں اللہ سے ڈرتا ہوں انی اخاف اللہ میں اللہ سے اتنا اپنے کردار کو مضبوط بناؤ لڑکیاں بھی بنائے لڑکے بھی بنائے مجھے تو کبھی کبھی حیرت ہوتی ہے ایک مسلمان لڑکی اگر کسی کافر لڑکے کے ساتھ بھاگتی ہے تو صرف اس لڑکی کے بارے میں یہ فکر کی بات نہیں ہے یہ پوری قوم کے بارے کے لیے سوچنے کی بات ہے کہ ہمارا ایمان اتنا کمزور ہے کہ کسی کے آئی لو یو بولنے پر وہ لڑکی اپنا ایمان بیچ دیتی اپنے دین کو چھوڑ دیتی کہیں نہ کہیں تو پانی مر رہا ہے کہیں نہ کہیں تو تربیت کی کمی ہے اگر ہم نے اپنی لڑکیوں کی تربیت صحیح کی ہوتی تو سمیہ جیسا ایمان پیدا ہوا ہوتا کہ جان دے دی مگر ایمان نہیں چھوڑا ہم نے صحیح تربیت کی ہوتی تو وہ عورت جو غزوہ احد کے بعد آتی ہے میدان جنگ میں بیٹے کی لاش پڑی ہے اور چہرے کو ڈھانپ کے آتی ہے اور کوئی کہنے والا کہتا ہے ارے بیٹا مرا ہے اور چہرہ ڈھانک کے آئیے تو کہتی ہے انی رسی تو ابنی ولم ارزا حیائی بیٹا کھویا ہے حیا نہیں کھوئی ہے شرم نہیں کھوئی ہے آج معاف کیجئے میرے بھائیو آج نقاب اور دوپٹہ اور یہ سب کچھ تو ہے شرم نہیں شرم ہوتی تو یہ واقعہ تھا صرف اپنی لڑکیوں کو نقاب پہنا دینا کافی نہیں ہے آپ نے نقاب پہنا کے گھر سے نکالا ہے مگر انسٹاگرام نے آپ کی لڑکیوں کو بے حیا بنایا ہے آپ کی لڑکیوں کو فیس بک نے بے حیا بنایا ہے آپ کی لڑکیوں کو یوٹیوب نے بے حیا بنایا ہے بے حیائی کے اتنے پاٹھ پڑھائے جا رہے ہیں کہ صرف نقاب پہن کر گھر سے نکلنا کافی نہیں ہے ان کو حیا اور ان کو شرم کی تعلیم دیجیے ان کو صحابیات اور صحابہ کی زندگیوں کو کے بارے میں بتائیے ابھی مدن پورہ میں اتحاد ابنائی سلفیہ والے سمر کیمپ چلا رہے ہیں جو اسکول کے بچے گرمی کی چھٹیوں میں جن کی چھٹیاں چل رہی ہیں ان کے لیے ایک ڈیڑھ گھنٹے کا کورس چلا رہے ہیں ہماری اہلیہ بھی گئی تھی وہاں چار پانچ دن انہوں نے پڑھایا تو بتا رہی تھی بڑی موٹی موٹی باتیں لڑکیوں کو نہیں آتی موٹی موٹی باتیں چھوٹی چھوٹی صورتیں قرآن کی نہیں یاد ہیں لڑکیوں کو دعائیں یاد نہیں ہیں جوان لڑکیاں ہیں کوئی ٹویلتھ میں پڑھ رہی ہے کوئی ہائی اسکول میں ہے کوئی انٹر میں ہے موٹی موٹی باتیں نہیں وجہ کیا ہے ہمارے یہاں دین کے نام پہ کوئی مولانی کے یہاں کوئی حافظ جی سے قرآن پڑھا دیا ناظرہ قرآن ہو گئی دین کی تعلیم اس کے بعد دین کی تعلیم کا ہے اگریسن تھوڑی دین پڑھائے گا بھائی وسنتا کالج میں تھوڑی دین پڑھایا جائے گا بی ایچ یو تھوڑی دین پڑھائے گا دین کی تعلیم آپ کو خود دینا پڑے گا ایسا کردار ہو کہ گناہ کی دعوت ملے اور انسان ٹھکرا دے اس کے بعد اللہ کے نبی نے فرمایا ورجل تصدق بصدقۃ فاخفا کوئی انسان اللہ کی راہ میں صدقہ کرے تو چھپا کے کرے ہمارے یہاں تو صاحب جب تک پبلسٹی نہ ہو جائے کہ حاجی صاحب نے 2 لاکھ روپیہ مسجد میں دیا ہے حاجی صاحب کو چین نہیں ملے گا ہمارے یہاں تو اعلان کرانے کا رواج ہے علماء نے لکھا ہے کہ صدقہ عام صدقہ چھپا کر کے دینا افضل ہے اور زکوٰۃ علی الاعلان دینا افضل ہے زکوٰۃ کھل کے دینا چاہیے تاکہ لوگوں کو پتہ لگے کہ ہاں دیکھو ان کے اوپر اتنی زکوٰۃ انہوں نے دی زکوٰۃ تو نہیں چھپانا چاہیے لیکن صدقہ خیر چھپا کے دینا چاہیے کتنا چھپا کے دے حتی لا تعلم شمالہ ما تنفق یمینہ بائیں ہاتھ کو بھی نہ پتا چلے کہ دائیں ہاتھ نے کیا خرچ کیا اتنا چھپا کے دے اس کے بعد آپ نے فرمایا ورجل ذکر اللہ خالیا ففازت عیناہ اور وہ انسان بھی قیامت کے دن اللہ کے عرش کا سایہ پائے گا جو تنہائی میں اکیلے میں اللہ کو یاد کرتا ہے اور اس کی آنکھوں سے آنسو بہ پڑتے ہیں اکیلے میں اللہ کو یاد کر کے وہ رونے لگتا ہے اس انسان کو بھی اللہ اپنے عرش کا سایہ دے گا تو یہ وہ لوگ ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن اپنے عرش کا سایہ دے گا ایک اور حدیث سنیے ترمذی کی صحیح روایت اللہ کے نبی نے فرمایا من انذر معسرا کسی تنگ دست کو کسی نے سہولت دے دی کسی غریب آدمی نے آپ سے قرضہ لیا تھا اب اس کو دقت آ گئی قرضہ نہیں دے پا رہا سہولت دے دو او وزان ہو یا معاف کر دو اذلہ اللہ فی ذلہ یوم القیامہ اس انسان کو بھی اللہ قیامت ابن اپنے عرش کا سایہ دے ہمارے یہاں صاحب مزدور کی مزدوری ٹائم پر دینے کے لیے بڑے مندے کی شکایت بہت مندہ ہے 10,000 روپیہ بیچاری کی مزدوری ہوئی ہے دوڑ رہا ہے چپل گھس رہی ہے اور حاجی صاحب شیٹ صاحب بہت دوڑا رہے ہیں کہ صاحب بہت مندا ہے پتہ لگا وہ زمین بیچ کے دلہی پور جانے والا ہے پڑاؤ جانے والا ہے اس کو اکیلے ہم بلاتے ہیں
دیکھ کسی اور سے مت بیچنا، کسی اور کو مت بتانا، مجھے ہی بیچنا۔ کیا ہے میرے بھائیو، یہ ہمارے سماج کا کون سا معیار ہے؟ یہ ہائپوکریسی، یہ دوغلا پن، اس نے آج ہمارے سماج کو برباد کر کے رکھ دیا۔ کسی مزدور کی مزدوری، ایک رکشہ چلانے والا اس سخت گرمی میں رکشہ چلا کے آپ کو آپ کی منزل تک پہنچاتا ہے، آپ 10-10 روپے کے لیے اسے جھگڑا کرتے ہیں۔ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں میرے بھائی۔ اس دھوپ کے موسم میں، گرمی کے موسم میں کوئی ٹھیلا لگا کے کوئی سامان بیچ رہا ہے تو اس سے ہم آدھا گھنٹہ کھڑے ہو کر کے مول بھاؤ کرتے ہیں اور اس کے بعد سامان خریدتے ہیں۔ ہم یہ نہیں سوچتے کہ اس سخت گرمی میں بیچارہ محنت کر کے کاروبار کام کر رہا ہے، مانگ تو نہیں رہا ہے، کسی کے آگے ہاتھ تو نہیں پھیلا رہا ہے، چلو اگر ہم 2-4 پیسے زیادہ بھی دے دیں گے تو اس کی مدد ہی ہو جائے گی، یہ سوچ ہماری ہونی چاہیے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کسی تنگ دست، کسی غریب آدمی کا اگر آپ نے قرضہ معاف کر دیا یا کم کر دیا یا مہلت دے دی، اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن آپ کو اپنے عرش کا سایہ دے۔ تو میرے بھائیوں، یہ گرمی کا موسم ہے، اس گرمی میں ہم جہنم کی گرمی اور قیامت کے دن کی گرمی کو یاد کریں اور اس سے بچنے کا انتظام کریں۔ میرے بھائی، اپنے پریوار کو ہم اس گرمی سے بچانے کے لیے انتظام کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں؟ جس کے پاس کولر کی طاقت ہے وہ کولر لگا رہا ہے، جس کے پاس اے سی کی طاقت ہے وہ اے سی لگا رہا ہے۔ ہم نہیں چاہتے ہمارے بچے گرمی میں تڑپیں۔ قیامت کے دن کی جہنم کی گرمی سے اور قیامت کی گرمی سے ہم نے بچنے اور بچانے کے لیے کیا انتظام کیا؟ اللہ قرآن میں کہتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والو، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہوں گے۔ علیہا ملائکۃ غلاظ شداد، اس جہنم کے داروغہ بڑے سخت ہوں گے، بڑے ٹائٹ ہوں گے، وہ کسی کے ساتھ کوئی مروت کرنے والے نہیں ہوں گے۔ اور یہ بھی یاد رکھیے کہ یہ جو گرمی کا موسم ہے میرے بھائی، یہ گرمی کا موسم ہمارے کام سے تو ہم کو نہیں روکتا۔ ہمارا جو کام ہے، جس کو ضرورت سے نکلنا ہے نکلتا ہے صاحب، جس کو اپنی جاب پہ جانا ہے جاب پہ جا رہا ہے، جس کو کاروبار کے لیے جانا ہے نکلتا ہے، دھوپ ہے گرمی ہے نہیں دیکھتا ہے انسان۔ تو یہ گرمی ہمیں اللہ کی اطاعت سے بھی نہیں روکے، یا دین کا کام آ جائے، نماز کا ٹائم آ جائے، نماز آپ کو پڑھنا ہے، گرمی ہے تو نماز معاف نہیں، گھر میں آپ نہیں پڑھ سکتے نماز، مسجد میں پڑھنا ہے، جماعت سے پڑھنا ہے۔ غزوہ تبوک کا موقع تھا، بڑی گرمی کا موسم تھا، مئی جون کا مہینہ تھا، منافقوں نے کہا بڑی گرمی ہے، وقالوا لا تنفروا في الحر، منافقوں نے کہا بڑی گرمی ہے مت جاؤ۔ اللہ نے فرمایا قل نار جہنم اشد حرا، اے نبی کہہ دو جہنم کی آگ زیادہ گرم ہوگی۔ اگر دنیا کی گرمی ہمیں اللہ کے دین اور عبادت سے روک رہی ہے تو ہم قیامت کے دن کی گرمی اور جہنم کی گرمی کو یاد کر لیتے ہیں۔ حضرت ابو درداء کہتے ہیں، ایک مرتبہ ہم لوگ سفر میں تھے اور اتنی گرمی تھی کہ صحابہ کرام گرمی کی وجہ سے اپنے ہاتھوں کو سر پہ رکھے ہوئے تھے، سورج اتنا تیز جل رہا تھا۔ حضرت ابو درداء کہتے ہیں، اس حالت میں میں نے دیکھا کہ دو لوگ روزے کی حالت میں، ایک اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روزے کی حالت میں، اور ایک حضرت عبداللہ ابن رواحہ روزے کی حالت میں، یہ دو لوگ روزے کی حالت میں تھے۔ اس گرمی کے باوجود اللہ کے نبی روزے کی حالت میں، نفلی روزہ تھا، یہ رمضان کا روزہ نہیں تھا۔ اس سے یہ معلوم ہوا کہ اس سخت گرمی میں بھی اگر انسان روزہ رہتا ہے تو اس کا بڑا ثواب ہے۔ میں عام روزہ اپنا رہے ٹھیک ہے، جیسے ابھی آگے عرفہ کا روزہ آ رہا ہے، آپ عرفہ کا روزہ رہیں، رمضان اگر گرمی کے موسم میں پڑا ہے رمضان کا روزہ رہیں، عاشورہ کا روزہ رہیں، جو نوافل جو متعین روزے ہیں گرمی میں پڑھیں، اس کو شوق سے رکھیں، پریشان نہ ہو کہ گرمی کا روزہ کیوں رکھنا پڑ رہا ہے۔ ایک آخری واقعہ سنا کے بعد ختم کرتا ہوں۔ حضرت معاذ ابن جبل بڑے مشہور صحابی ہیں، یہ وہ صحابی ہیں اللہ کے نبی سے بڑی محبت کرتے ہیں۔ ایک مرتبہ اللہ کے نبی نے ان کا ہاتھ پکڑ کے ان سے کہا کہ اے معاذ ابن جبل، واللہ انی لاحبک، اللہ کی قسم میں تجھ سے بہت محبت کرتا ہوں۔ ارے نبی کسی سے بول دے کہ میں تجھ سے محبت کرتا ہوں، کیا بات ہے؟ یہ معاذ ابن جبل بہت محبت، یہ بھی اللہ کے نبی سے بہت محبت کرتے تھے۔ ایک مرتبہ اللہ کے نبی نے ان کو یمن کا ذمہ دار بنایا، یمن بھیجنے لگے، یہ سواری پر سوار تھے، اللہ کے نبی پیدل چل رہے تھے، اللہ کے نبی ان کو وصیتیں کر رہے تھے، سمجھا رہے تھے۔ بات ہی بات میں اللہ کے نبی نے کہا کہ اے معاذ، ہو سکتا ہے کہ آئندہ سال تم آؤ تو مجھ سے ملاقات، ہو سکتا ہے کہ آئندہ سال تم آؤ تو تمہارا گزر نبی کی قبر کے پاس سے ہو۔ اتنا سننا تھا، فبکا معاذ بن جبل، حضرت معاذ بن جبل سارو قطار رونے۔ میرے بھائیوں، ہم تصور کر سکتے ہیں کہ اللہ کے نبی سے صحابہ کتنی محبت کرتے تھے۔ حضرت علی کی ایک حدیث یاد آ گئی، حضرت علی سے کسی نے پوچھا کہ آپ لوگ اللہ کے نبی سے کتنی محبت کرتے تھے، تو حضرت علی نے بڑا پیارا جملہ ارشاد فرمایا، کہا کہ اپنے باپ سے زیادہ، اپنی اولاد سے زیادہ،
تمام لوگوں سے زیادہ. وَمِنَ الْمَاءِ الْبَارِدِ فِي الظَّمَئِ، سخت گرمی کے موسم میں ٹھنڈے پانی سے جتنی محبت ہوتی ہے اس سے بھی زیادہ محبت کرتے تھے اللہ کی. جب سخت گرمی میں آپ نکلے ہو نا تو سب سے پہلے حلق سوکھتا ہے انسان، ٹھنڈے پانی کی طلب ہوتی ہے. حضرت علی نے کتنی پیاری تعبیر استعمال کی، کہا کہ سخت گرمی میں ٹھنڈے پانی کی جو طلب ہوتی ہے اس سے زیادہ ہم اللہ کے نبی سے محبت کرتے تھے. حضرت معاذ بن جبل رونے لگے کہ اے اللہ کے نبی آپ ہم سے جدا ہو جائیں. اللہ کے نبی نے مدینہ کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ اے معاذ، ان اول الناس بی المتقون حیث کانوا ومن کانوا، یاد رکھو اگر تم متقی بن جاؤ گے، پرہیزگار بن جاؤ گے تو قیامت کے دن مجھ سے قریب رہو. یہ معاذ بن جبل جب ان کا انتقال کا ٹائم آیا، انتقال ہونے والا آخری ٹائم ہے، کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں اے اللہ تو جانتا ہے، تو جانتا ہے، اللہم انک تعلم انی لا احب البقاء فی الدنیا، اے اللہ تو جانتا ہے کہ میں دنیا میں اس لیے نہیں رہنا چاہتا، لغرس الاشجار ولجری الانہار، میں نہریں بنانے کے لیے اور پیڑ پودے لگانے کے لیے دنیا میں نہیں رہنا چاہتا. اے اللہ میں دنیا میں تین چیزوں کے لیے رہنا چاہتا ہوں. پہلی چیز الظمأ بالحواجر، سخت گرمی میں پیاس کی جو لذت ہے، روزہ رکھنے کی جو لذت ہے، اس لذت کے لیے میں دنیا میں رہنا چاہتا ہوں. الظمأ بالحواجر، اے اللہ سخت گرمی کے موسم میں تیری راہ میں تیری رضا کے لیے مجھے پیاسا رہنا پڑے، اس پیاس کے لیے میں دنیا میں رہنا چاہتا ہوں. ومقابدت اللیل، اور اے اللہ میں رات میں تہجد پڑھنے کے لیے دنیا میں رہنا چاہتا ہوں. ومزاحمت العلماء، ومزاحمت العلماء بالرکب عند حلق الذکر، اور اے اللہ جب علم کا حلقہ لگا ہو، علم کی باتیں ہو رہی ہوں، بھیڑ لگی ہو علماء کے پاس، علم بٹ رہا ہو، اور وہاں جا کے لائن میں میں بھی لگ جاؤں اور وہاں جا کے میں بھی علم حاصل کروں، اس کے لیے میں دنیا میں رہنا چاہتا ہوں. اس حضرت معاذ بن جبل کے اس جملے کو سامنے رکھ کر کے علامہ البانی کہتے ہیں کہ علم کے حلقوں میں اور دروس میں اور تقریروں میں اور پروگرام میں چل کے جانا چاہیے. یہ جو لائیو کلچر ہمارے یہاں چلتا ہے نا، موبائل پہ بیٹھ کے دیکھ لیں گے، گھر پہ بیٹھ کے محلے میں تقریریں گھر پہ بیٹھ کے دیکھ لیں گے، یہ کلچر صحیح نہیں ہے. آپ مجلس میں آئیے، آپ پروگرام میں آئیے، علماء کے حلقے میں جائیے اور جسم کے ذریعے جائیے، اس کا بڑا، اس کی الگ اہمیت اور اس کی الگ فضیلت ہے. حضرت معاذ بن جبل کہتے ہیں ان تین چیزوں کی وجہ سے میں دنیا میں رہنا چاہتا ہوں. تو میرے عزیزوں، اس گرمی کے موسم میں قیامت کے دن کی گرمی سے بچنے کی فکر کیجیے اور اللہ کا شکر ادا کیجیے. اگر اللہ نے آپ کو اس گرمی سے بچانے کا انتظام اللہ نے آپ کو دیا ہے، اللہ نے سورہ نحل میں فرمایا کہ واللہ جعل لکم مما خلق ظلالا، اللہ نے تمہارے لیے سایہ بنایا. اور جانتے ہو قیامت کس دن قائم ہوگی؟ جمعہ کے دن قائم ہوگی. اسے بعض سلف کہتے ہیں نا، جب جمعہ کے دن گرمی کے موسم میں جمعہ کی نماز پڑھ کے جب گھر جاؤ تو تصور کرو قیامت کے دن کا، قیامت بھی جمعہ کے دن ہوگی اور دوپہر ہونے کے پہلے پہلے قیامت کا حساب کتاب کمپلیٹ ہو جائے گا. اس لیے کہ قرآن کیا کہتا ہے، اصحاب الجنت یومئذ خیر مستقرا واحسن مقیلا، جنتی جنت میں آرام سے دوپہر کو قیلولہ کریں گے. قیلولہ کس کو بولتے ہیں؟ دوپہر کے ٹائم جو تھوڑی دیر آرام کیا جاتا ہے اس کو عربی میں قیلولہ بولتے ہیں. تو اللہ کہہ رہا ہے کہ جنتی جنت میں بہترین طریقے سے قیلولہ کریں گے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جمعہ کے دن قیامت قائم ہوگی اور دوپہر ہوتے ہوتے حساب و کتاب ہو جائے گا اور گروپ بٹ جائے گا، جنتی جنت میں جائیں گے اور جہنمی جہنم میں جائیں گے. سلف کہتے ہیں جب گرمی کے موسم میں جمعہ کی نماز پڑھ کے آرام سے اپنے گھروں کو جاؤ تو تصور کرو اور سوچو کہ اے اللہ کل قیامت کے دن بھی ہمیں توفیق دے کہ حساب و کتاب کے بعد ہم جنت میں جا کے آرام سے سوئیں. اے اللہ ہمیں یہ توفیق دے ہمارا ٹھکانہ جہنم نہ ہو، ہمارا ٹھکانہ جنت ہو. میرے پیارے ساتھیوں، قیامت کے دن کی گرمی ہمیں، اس سخت موسم کی گرمی ہمیں اس دن کی گرمی کی یاد دلاتی ہے، اور ہمیں جس طریقے سے دنیا میں اللہ نے ہمیں اس گرمی سے بچنے کا انتظام ہمیں دیا ہے، ہم گھروں میں رہتے ہیں پھر اپنی اپنی حیثیت کے مطابق ہم گرمی سے بچنے کا انتظام کرتے ہیں، قیامت کے دن کی گرمی سے بھی بچنے کا ہم انتظام کریں. اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں رب العالمین ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. رب العالمین ہمیں
موسم کی شدت سے اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے، اللہ بارش رحمتوں کی بارش ہم پر نازل فرما دے، گرمی کی شدت کو کم کر دے، اللہ ہمیں ہمارے کاروبار میں برکت عطا فرمائے، جو بیمار ہیں ان کو شفا کاملہ عاجل عطا فرمائے، جو روزی روٹی سے پریشان ہے اللہ ان کے کاروبار میں برکت نصیب فرمائے، اللہ ظالموں کے ظلم سے شریروں کے شر سے ہم سب کی حفاظت فرمائے، جب تک ہم دنیا میں زندہ رہیں اسلام پر زندہ رہیں، اور ہم سب کا خاتمہ ایمان پر ہو، آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.